السلام علیکم ناظرین، سی سی این نیوز اسلام آباد سے میں ہوں آپ کا ہوسٹ منصور ظفر۔ آج ہم آپ کو لے کے جائیں گے پاکستان کے خوبصورت سیاحتی مقام پر جو چکوال سے چند کلومیٹر کے فاصلے پر کٹاس راج کے نام سے جانا اور پہچانا جاتا ہے، جہاں پر آئے روز سیاحوں کا رش رہتا ہے۔ معلومات کے مطابق کوہستان نمک کے درمیان چکوال سے تقریباً 30 کلومیٹر کے فاصلے پر بجانب جنوب ہندوؤں کا متبرک مقام کٹاس واقع ہے۔ مہابھارت جو مسیح علیہ السلام سے 300 سال پہلے کی تصنیف ہے۔ کٹاس راج کا مقام ہندو یاتریوں کے لیے انتہائی مقدس حیثیت رکھتا ہے۔ ایک روایت کے مطابق پانڈوؤں نے کٹاس میں 12 سال گزارے اور 7 گھڑا کے مندر بھی تعمیر کروائے۔ کوہستان نمک کی شہرت نہ صرف جانوروں کی ہڈیوں کے فاسلز کی حالیہ دریافت کی بنا پر ہے، بلکہ اہمیت کی اصل وجہ قدیم بت اور ہندو مت کے معبد اور مندروں کے آثار ہیں۔ بنیادی طور پر کٹاس کی وجہ شہرت وہ قدرتی چشمے ہیں جن سے گنیا نالا نکلتا ہے۔ چینی سیاح ہیون سانگ کے مطابق یہ تالاب مختلف ناموں کے ساتھ پکارا جاتا ہے، جیسا کہ واسکنڈ، زہریلا چشمہ، امرکنڈ، چمرکنڈ، کٹکاش کنڈ کہلاتا ہے۔ واضح رہے کہ پاکستان اور بھارت سے ہندو اور سکھ یاتری کثیر تعداد میں ان مندروں کی یاترا کے لیے ہر سال آتے ہیں۔ دیکھتے رہیں سی سی این نیوز اسلام آباد۔